ذاتی مکان کے حصول کے لیے، ٹو پوزیس اے پرسنل ریزیڈنس، جن کے پاس ذاتی مکان نہ ہو وہ یہ آیت پڑھیں، سورۃ الاعراف آیت نمبر 10، دن میں 151 بار پڑھیے، اور کسی میٹھی چیز پر سیب حیثیت، یعنی جتنی آپ کی استطاعت ہو اس کے مطابق آپ وہ تقسیم کر دیجئے بچوں میں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور ذاتی مکان دے گا انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. یہ چھوٹی سی آیت ہے، 151 بار پڑھیے، انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا اور اللہ کے حکم سے ہوگا. ہی ہو ہیز نو ہاؤس آف ہز آن اینڈ فیس اسٹرنجنٹ سرکمسٹینسز مے ریسائٹ دس ورس 151 ٹائمز ایوری ڈے اینڈ بلو آن اینی سویٹ ڈش، اینی سویٹ فروٹ، اینڈ ڈسٹریبیوٹیڈ نیڈی پیپل، آرفن چائلڈ، ویڈوز، انشاءاللہ ہی ول گیٹ ہز وش.